بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ کو اپنے چینل اقصا اسلامک ایجوکیشن میں خوش آمدید کہتی ہوں اور دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے اور آپ پر اپنی ہزار رحمتیں بارش کی طرح برسائے. سامعین، آج میں آپ کے ساتھ بہت خاص اور مجرب وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں. یہ وظیفہ بہت ہی مجرب اور آسان ہے. اس وظیفے کی بہت سی فضیلت و برکات ہیں، اس لیے آپ اس وظیفے کو ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا. آج کا وظیفہ ان پریشان لوگوں کے لیے ہے جن کے وقت سے پہلے بال سفید ہو گئے ہیں. آج کل خوراکیں ہی ایسی ہیں، کمزوری ہی اس طرح کی ہے کہ جوانی میں ہی لوگوں کے بال سفید ہونا شروع ہو گئے ہیں. آج کل لڑکیوں کے بھی اور لڑکوں کے بھی بال سفید نظر آتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ لوگ پریشان ہوتے ہیں. سفید بالوں کو کالا کرنے کے لیے وہ طرح طرح کے کلرز وغیرہ استعمال کرتے ہیں، کالا کوڑا استعمال کرتے ہیں، طرح طرح کی میڈیسنز استعمال کرتے ہیں اور طرح طرح کے گھریلو ٹوٹکے استعمال کرتے ہیں، لیکن کسی طرح سے بھی بالوں کو فرق نہیں پڑتا، کسی طرح سے بھی بال کالے نہیں ہوتے. نہ کوئی کلر لگانے سے فائدہ ہوتا ہے، کلر لگانے سے بس وقتی طور پر آپ کو فائدہ ہوگا، پھر اسی طرح کچھ دنوں بعد، کچھ مہینوں بعد آپ کے بال بدنما اور سفید نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ میڈیسن سے بھی کوئی اثر نہیں ہوتا، تو ان لوگوں کے لیے آج میں بہت ہی مجرب وظیفہ لے کر آئی ہوں. اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے قدرتی بال کالے ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہ بہت ہی زبردست وظیفہ اور عمل ہے، اس لیے آپ اس وظیفے کو، عمل کو ضرور اپنائیں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا اور آپ کے سفید بال ہمیشہ کے لیے بلیک ہو جائیں گے، یعنی کالے ہو جائیں گے. اس وظیفے کو کرنے کے لیے یقین کا پکا ہونا شرط ہے. اگر آپ کا یقین پکا ہوگا، اللہ کی پاک کلام پر آپ کا یقین پکا ہوگا، تو انشاءاللہ میں آپ کو 100% گارنٹی سے کہتی ہوں کہ فائدہ آپ کو لازم ہوگا انشاءاللہ عزوجل. تو چلیں آپ کا وقت ضائع کیے بنا ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں. وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصا اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے. جزاک اللہ. وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے ایک ضروری بات سن لیں، جیسے میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گی ویسے ہی آپ نے کرنا ہے. جس طرح سے وظیفے کا میں آپ کو طریقہ کار بتاؤں گی، آپ نے اسی طریقے سے وظیفہ کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی جلد فائدہ ہوگا. وظیفہ کرنے کا طریقہ اچھی طرح سن لیں اور سمجھ لیں. آپ نے زیتون کا تیل لینا ہے. زیتون کا تیل آپ کو کسی بھی میڈیکل سٹور سے مل سکتا ہے، کسی بھی پنساریوں کی دکان سے مل سکتا ہے، آج کل تو کاسمیٹک کے سٹور جو ہوتے ہیں وہاں پہ بھی دستیاب ہوتا ہے. آپ نے زیتون کی بوتل لینی ہے، چاہے آپ بڑی لیں چاہے آپ چھوٹی لیں، جو بھی آپ کو بہتر لگے آپ لیں، لیکن بہتر یہی ہوگا کہ آپ بڑی بوتل زیتون کے تیل کی لیں. آپ نے روزانہ سورۃ اللیل 7 مرتبہ باوضو پڑھنی ہے. یہ سورت مبارک آپ کو 30ویں پارے میں ملے گی. جن لوگوں کو زبانی یہ سورت مبارک آتی ہے، وہ زبانی بغیر وضو کے بھی پڑھ سکتے ہیں، اور جن لوگوں کو زبانی نہیں آتی وہ لوگ 30ویں پارے میں دیکھ کر پڑھ لیں، باوضو ہو کر آپ نے پڑھنی ہے. جن لوگوں کو زبانی آتی ہے وہ بھی وضو کر کے پڑھیں تو ان کے لیے بھی بہت زیادہ افضل ہے. اگر اس سورت مبارک کو باوضو پڑھا جائے تو اس کی فضیلت اور زیادہ بڑھ جائے گی. اس لیے آپ نے روزانہ 7 مرتبہ سورۃ اللیل پڑھنی ہے. اس کے اول آخر آپ نے 3-3 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے. جب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے تو آپ نے زیتون کے تیل کی بوتل اپنے پاس رکھ لینی ہے. جب 7 مرتبہ سورۃ اللیل پڑھ لیں، اول آخر درود پاک پڑھ لیں، تو آپ نے زیتون کے تیل کی بوتل کا ڈھکن کھول کر اس میں پھونک مار دینی ہے، یعنی تیل کو آپ نے دم کر لینا ہے. اور یاد رکھیں، جب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے، وظیفہ کرنے کے لیے آپ نے بیٹھنا ہے، سورۃ اللیل پڑھنے کے لیے آپ نے بیٹھنا ہے، تو اپنے پاس آپ نے زیتون کی بوتل رکھ لینی ہے. میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے، میں پھر بتا رہی ہوں کہ زیتون کی تیل کی بوتل آپ نے اپنے پاس تب ہی رکھنی ہے جب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے. جب وظیفہ مکمل کر لیں تو آپ نے زیتون کے تیل کا ڈھکن کھولنا ہے اور اس میں پھونک مار دینی ہے، یعنی اس تیل کو دم کر لینا ہے.
یہ تھا وظیفہ جو آپ نے کر کے زیتون کے تیل کی بوتل پر دم کرنا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے زیتون کے تیل کا استعمال کیسے کرنا ہے، آپ نے اس تیل کو استعمال کرنا کیسے ہے، یہ میں اب آپ کو بتانے لگی ہوں، توجہ سے سن لیں۔ آپ نے اس تیل کو انگلیوں کے پوڑوں کی مدد سے سر کی جڑوں میں لگانا ہے، یعنی سر میں آپ نے مالش کرنی ہے۔ آپ کسی کٹوری میں، کسی کولی میں، کسی کپ میں، کسی چیز میں بھی آپ زیتون کا تیل تھوڑا سا ڈال لیں اور اپنی انگلیوں کے پوڑے آپ نے اس تیل میں ڈبو لینے ہیں، اور آپ نے اپنی انگلیوں کی مدد سے اپنے سر کے بالوں کی جڑوں میں مالش کرنی ہے۔ آپ چاہیں خود بھی کر سکتے ہیں، آپ یہ تیل خود بھی لگا سکتے ہیں اور کسی دوسرے سے بھی لگوا سکتے ہیں۔ آپ نے اس تیل کو سر میں لگا کر اچھی طرح مالش کرنی ہے، یعنی انگلیوں کی مدد سے آپ نے سر کی جڑوں میں اچھی طرح مالش کرنی ہے یا کسی دوسرے سے کروانی ہے، اور مالش آپ نے کم از کم 5 منٹ تک کرنی ہے۔ ویسے آپ کسی دوسرے سے اگر مالش کروائیں، کسی بہن سے، ماں سے، کسی سے بھی کروائیں تو زیادہ بہتر ہے، لیکن اگر آپ کا کوئی کہنا نہیں مانتا تو آپ خود اپنی انگلیوں کے پوڑوں سے اپنے سر کی جڑوں میں اچھی طرح آپ نے مالش کرنی ہے۔ اس عمل کو آپ نے روزانہ کرنا ہے۔ روزانہ سورۃ اللیل کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھ کر، اول آخر درود پاک پڑھ کر تیل پر آپ نے روزانہ دم کرنا ہے۔ پھر آپ نے اپنی انگلیوں کے پوڑوں سے سر کی جڑوں میں اچھی طرح روزانہ 5 منٹ کے لیے مالش کرنی ہے۔ اس عمل کو آپ دن میں کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ اگر دن میں آپ کے پاس ٹائم نہیں تو رات سونے سے پہلے بھی آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ یہ عمل مرد حضرات اور لڑکیاں، لڑکوں، بچوں، جن کے بھی بال سفید ہیں، ان سب کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک ضروری بات سن لیں، اگر کسی دن تیل لگانے کا آپ کا دل نہ کرے، یعنی زیتون کا تیل جو ہوتا ہے وہ گرمائش والا ہوتا ہے، وہ گرم ہوتا ہے، اور آپ کو محسوس ہو کہ یہ تیل لگانے کی وجہ سے ہمارے سر میں پین ہو رہی ہے، ہمارا سر درد کر رہا ہے، یا آپ کسی طرح کی بھی بے چینی محسوس کریں، تو آپ نے اس دن تیل نہیں لگانا۔ اگر آپ کا دل کرے کہ آج میں نے تیل نہیں لگانا تو آپ نہیں لگا سکتے، اور جس دن آپ نے تیل نہیں لگانا اس دن آپ نے کیا کرنا ہے، دھیان سے سن لیں، آپ نے 7 مرتبہ سورۃ اللیل پڑھنی ہے، اول آخر درود پاک پڑھنا ہے جس ترتیب سے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ پھر آپ نے اپنی انگلیوں کے پوڑوں پر دم کر لینا ہے، اور اپنی انگلیوں کے پوڑے آپ نے بالوں کی جڑوں میں آپ نے مالش کرتے رہنا ہے، جس طرح تیل کی آپ مالش کرتے ہیں، اسی طرح آپ نے جب سورۃ اللیل پڑھ کے، درود پاک پڑھ کے اپنے پوڑوں پر پھونک مار لینی ہے، تو آپ نے 5 منٹ کے لیے اپنے سر میں مساج کرتے رہنا ہے۔ اس عمل کو آپ نے مسلسل 21 دن تک کرنا ہے۔ آپ نے یہ نہیں کرنا کہ روزانہ آپ نے اپنی انگلیوں پر ہی پھونک مار کے اپنے سر میں لگاتے جانا ہے، بالکل نہیں، کیونکہ تیل سر کے لیے بہت ضروری ہے، بالوں کے لیے بہت ضروری ہے، اس لیے آپ نے تیل ہی لگانا ہے۔ انگلیوں والا عمل میں نے آپ کو اس لیے بتایا ہے کہ کسی دن آپ کا دل نہیں کرتا تیل لگانے کو، تو آپ یہ عمل بھی کر سکتے ہیں، ناگا آپ نے ہرگز نہیں کرنا، اور اس عمل کو آپ نے مسلسل 21 دن تک کرنا ہے، 21 دن تک آپ نے جاری رکھنا ہے، اور بہتر یہ ہے کہ آپ روزانہ تیل کی مالش کریں، تیل لگائیں، وظیفے میں آپ کوئی ناگا نہ ہونے دیں تو زیادہ بہتر ہے۔ یہاں ایک اور مسئلہ ہے کہ عورتوں کے، خواتین کے خاص ایام بھی آ جاتے ہیں، ناگے کے دنوں میں خواتین اس عمل کو چھوڑ دیں، کیونکہ یہ قرآنی سورت ہے، اس لیے خاص ایام میں آپ اس عمل کو چھوڑ دیں اور دوبارہ پاک ہو کر اس عمل کو شروع کر لیں۔ یعنی اگر آپ نے 5 دن یہ عمل کیا ہے اور 6ٹے دن آپ کے خاص ایام آ گئے ہیں، تو آپ اس عمل کو چھوڑ دیں۔ جب آپ دوبارہ پاک ہو کر اس عمل کو کریں گے تو وہ آپ کا 6ٹا دن ہوگا، ٹھیک ہے؟ مجبوری کے تحت خاص ایام کے دوران آپ اس عمل کو چھوڑ سکتے ہیں، ادروائز آپ نے اس عمل کو ہرگز نہیں چھوڑنا، بلا وجہ تو بالکل بھی نہیں چھوڑنا۔ اور اگر آپ چاہیں تو ناگے کے دنوں میں دوسروں سے بھی یہ عمل کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ عمل کوئی نہ کر کے دے تو آپ پاک ہو کر دوبارہ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی پاورفل عمل ہے، بہت ہی زبردست اور مجرب قرآنی عمل ہے، اس لیے آپ اس وظیفے کو لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ اس وظیفے کے کرنے سے، اس عمل کے کرنے سے آپ کو کسی طرح کی بھی میڈیسنز، کلرز کی ضرورت نہیں پڑے گی،
کالا کورا لگانے کی آپ کو ہرگز نہیں ضرورت پڑے گی، اس عمل کو آپ پورے یقین اور تسلی سے کریں اور اللہ کے آگے اپنے لیے خصوصی دعا کریں، انشاءاللہ رب تعالی آپ پر ضرور مہربان ہوگا اور آپ کے سفید بال ہمیشہ کے لیے بلیک ہو جائیں گے، آپ کی سفید بالوں والی پریشانی ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے گی اور قدرتی طور پر آپ کے بال ہمیشہ کے لیے کالے ہو جائیں گے۔ یہ وظیفہ کر کے آپ نے اللہ سے جب دعا کرنی ہے تو سب کچھ رب پہ چھوڑ دینا ہے، مولا اب ہمارے بالوں کی پریشانی تو نے ہی حل کرنی ہے، اور قرآنی عمل جب آپ نے کر لینا ہے اور اللہ کے آگے دعا کرنی ہے تو رب تعالیٰ نے آپ کی دعا ضرور قبول فرمانی ہے، کیونکہ رب تعالیٰ نے ہر بیماری کا علاج، ہر پریشانی کا حل قرآن مجید میں رکھا ہے۔ تو اس لیے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پورے یقین سے کرنا ہے، وظیفہ کر کے آپ نے اللہ پر سب کچھ چھوڑ دینا ہے کہ یا اللہ ہماری سفید بالوں والی پریشانی کو تو نے ہی حل کرنا ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاک کلام کو پڑھ کر آپ اللہ کے آگے دعا کریں گے تو رب تعالیٰ آپ کی دعا کو ضرور قبول فرمائے گا۔ یہ تھی اس قرآنی عمل کی فضیلت و برکات اور وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنے رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔